إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں ہر وقت ہر گھڑی ہر لحظہ ہر طرح کی تعریف کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے اسی طرح ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے جس نے نیکی کا ثواب اور برائی کا عذاب بیان کیا ہے صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث جس میں اللہ سبحانہ وتعالی نے نیکی اور برائی کا ثواب بیان کیا جس کے راوی ابن عباس رضی اللہ عنہما ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اللہ کتب الحسنات والسیئات بے شک اللہ تبارک و تعالی نے حسنات اور سیئات کو لکھ دیا ہے اللہ نے لکھ دیا ہے حسنات نیکیاں سیئات برائیاں اللہ نے نیکی کا بھی ثواب لکھا اللہ نے برائی کا عذاب اور اس کا وبال لکھا ہے پھر ثم بین پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان کیا من ہم بحسنت آپ ذرا غور کریں گے تو آپ کو اس حدیث کا ایک ایک ٹکڑا سمجھ میں آئے گا جس نے کسی نیکی کا ارادہ کیا فلم یعملھا اسے کیا نہیں صرف ارادہ کیا مگر نیکی نہیں کیا کتبہ اللہ لہ اللہ عز و جل اس کے لیے ایک نیکی لکھے گا حسنتن کاملتن ایک مکمل نیکی اللہ اس کے لیے لکھے گا جس نے صرف ارادہ کیا ہے مگر نیکی نہیں کیا اس نے کسی وجہ سے نہیں ہو سکتا حج کو جائیں گے اس سال پختہ ارادہ ہم نے کیا کسی وجہ سے آخری مومنٹ پر ہم نہیں جا سکے اس حدیث کی روشنی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتے ہیں اسے مکمل حج کرنے کا ثواب ملے گا اللہ اکبر پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے نیکی کا ارادہ کیا نیکی کر نہیں سکا اسے نیکی لکھی جائے گی ایک دوسرا اس کے بعد اللہ کے نبی فرماتے ہیں وَإِنْ هَمَّ بِهَا فَعَمِلَهَا سَكِنْ اگر اس نے ارادہ کیا اور اسے کر بھی دیا اللہ نے اسے موقع دیا نیکی کرنے کا اس نے نیکی کر لی کَتَبَهَ اللَّهُ عِنْدَهُ اللہ عز و جل اس کے لیے عشر حسنات
اللہ اسے 10 مرتبہ بڑھا کے لکھے گا. سبحان اللہ, ایک اس نے کیا ہے اسے کتنی بار بڑھائے گا اللہ عز و جل؟ 10 ٹائم بڑھائے گا اللہ تعالیٰ. 10 مرتبہ بڑھا کے اللہ اسے لکھے گا, الی 700 ضعف, 700 گنا تک اللہ بڑھا سکتا ہے. کتنا؟ ایک نیکی آپ کر رہے ہیں, نیکی ارادہ کر کے نہیں کرتے ہیں تو ثواب ہے, اگر ارادہ کر کے کر لیتے ہیں تو اللہ عز و جل شروع میں ہی جو ثواب دیتا ہے وہ 10 گنا بڑھا کے دیتا ہے. اور تمہاری نیتوں کے مطابق, تمہارے اخلاص کے مطابق, لوگوں میں اگر ریاکاری نہیں ہو رہی ہے, دکھاوا نہیں ہو رہا ہے, خالص اللہ کے لیے آپ کر رہے ہیں تو 700 گنا اللہ بڑھائے گا. پھر ایک حدیث میں کہا گیا ہے اضعاف مضاعفہ, بڑھاتا ہی جائے گا اللہ عز و جل. سبحان اللہ. نیکی کا یہ تیسری چیز میں نے کہی, ارادہ کیا نہیں کیا ثواب لکھا جائے گا, ارادہ کیا کر لیا 10 گنا, اگر نیت بھی اس کی اچھی رہی اللہ عز و جل 700 گنا تک اللہ تبارک و تعالی نیکی کو بڑھائے گا. سبحان اللہ. اس کے بعد سنو, وَإِنْ هَمَّ بِسَيِّئَةٍ, اگر کسی انسان نے برائی کا ارادہ کیا, مجھے یہ برائی کرنی ہے, وَإِنْ هَمَّ بِسَيِّئَةٍ, اگر کسی نے برائی کا ارادہ کیا, فَلَمْ يَعْمَلْهَا, نہیں کیا برائی, پختہ ارادہ تو کیا مگر چھوڑ دیا, نہیں کریں گے برائی, فلم یعملها, آخری مومنٹ پر اللہ کا ڈر آیا, اللہ کا خوف آیا. کتنی مثالیں ہمارے پاس موجود ہیں, اس نے وہ برائی چھوڑ دی, کیا نہیں برائی, فلم یعملها, اس پر بھی اس کو نیکی لکھی جائے گی. اللہ اکبر. برائی کا ارادہ کیا مگر برائی کیا نہیں, برائی چھوڑ دیا, آخری مومنٹ پر اللہ کا ڈر آیا, اس نے اسے چھوڑ دیا, چھوڑنے پر بھی اسے نیکی لکھی جائے گی. اور اگر اس نے برائی کر لیا تو صرف ایک برائی لکھی جائے گی, ایک سے بڑھ کر برائی نہیں لکھی جائے گی. سبحان اللہ. اللہ کی جتنی بھی تعریف کریں, بخاری میں حدیث موجود ہے, مسلم میں حدیث موجود ہے, متفق علیہ حدیث ہے, حدیث کے درجے میں اس کے اوپر حدیث نہیں ہے, دونوں صحیح راویوں نے اس حدیث کو الحمدللہ روایت کیا ہے. ابن عباس رضی اللہ عنہما اس حدیث کے راوی ہیں. میرے بھائی اس ایک حدیث سے کتنی باتیں ہمیں معلوم ہوئی. شروع شروع میں تو ماشاء اللہ آپ حشاش بشاش, بالکل چاق و چوبند, چست, ایکٹیو, یہ سارے لفظوں میں یہ آخری کا لفظ آپ کو اچھے سے سمجھ میں آتا ہے, ایکٹیو ہو کر, چالاک ہو کر آپ بیٹھتے ہیں, آپ کو ایک ایک بات ذہن میں بیٹھ جاتی ہے. یہ ایک حدیث یہاں سے لے کر بھی چلے گئے جمعہ کامیاب. برائی اور نیکیوں کا جو سلسلہ اللہ کے پاس ہے, ہمیں جو سمجھ میں آتا ہے, اگر آدمی نے برائی کا چھوڑ بھی دیا اللہ اس پر بھی ثواب دے رہا ہے, نیکی اگر کر رہا ہے آدمی اس پر اسے اللہ ثواب دے رہا ہے, 700 گنا تک اللہ ثواب دے رہا ہے. میں نے مسنون خطبے کے بعد ایک آیت کا ایک ٹکڑا پڑھا, 10 نمبر کی آیت, سورہ زمر کی آیت ہے. پوری آیت میں نے نہیں پڑھی, قل یا عباد الذین, آیت پوری ایسی ہے, میں نے صرف آیت کا آخری ایک ٹکڑا پڑھا. اس کا معنی جانتے ہیں کیا ہے؟ انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب, انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب. نیکیوں کو اور برائیوں کو جب آپ تولنے کے لیے بیٹھیں گے تو اللہ یہ کہہ رہا ہے قرآن مجید میں, صبر کرنے والوں کو جو ثواب دیا جائے گا وہ بے حساب دیا جائے گا, اس کا کوئی حساب نہیں ہے. اللہ اکبر. سمجھے آپ میرے بھائیوں, سمجھے آپ؟ جی آپ 10 گنا تک جا رہے ہیں, 700 گنا تک جا رہے ہیں, اس کے آگے بھی آپ جا رہے ہیں, مگر قرآن مجید کی سورہ الزمر کی آیت نمبر 10 میں اللہ عز و جل نے صبر کرنے والوں کے بارے میں جو کہا ہے, انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب, بے حساب اللہ تبارک و تعالی صبر کرنے والوں کو اجر عطا فرمائے گا. اللہ ہمیں صبر کرنے والا بنائے, اللہ ہمیں صبر کرنے والا. ہمارے بارے میں یہ مشہور ہے, مسلمان بہت جلدی جذباتی ہو جاتے ہیں. کیا ہو جاتے ہیں؟ مسلمان بہت جلدی جذباتی ہو جاتے ہیں. ان کو ذرا کچھ بول کے دیکھو ان کا غصہ کیسے اوپر چڑھتا ہے, ان کا پارا کیسے اوپر چڑھتا ہے. قرآن میں تو یہ اللہ نے کہا تم صبر کرو تمہیں بے حساب اجر دیا جائے گا. دوسری حدیث, اللہ تبارک و تعالیٰ جو تحفے دیتا ہے بندے کو, میں کس کا تحفہ بول رہا ہوں؟ کس کا تحفہ جی نوجوانوں؟ میں iPhone 13 تمہیں دے دوں گا, تم SSLC میں 90 کے اوپر آ جاؤ, +2 کے اندر تم 90 کے اوپر آ جاؤ, آج کا جو سب سے برانڈیڈ فون ہے, تم جس فون پر ہاتھ رکھو گے باپ بیٹے سے کہتا ہے وہ تمہارا. جی یہ باپ کا تحفہ بیٹے کے لیے, اللہ کا سب سے بڑا تحفہ انسان کو جو ملتا ہے, نبی کہہ رہے ہیں صلی اللہ
ये अगर मिला तो समझ लो मुझे बड़ा तोहफा मेरे रब ने दिया है। अल्लाहु अकबर, मेरे रब ने मुझे तोहफा दिया है, मेरे अल्लाह ने मुझे तोहफा दिया। हदीस पढ़ता हूं मैं, बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस मौजूद है, वमा उतिया अहदुन अता खैरन व औसा मिन अस-सबर, किसी इंसान को इससे बेहतर, इससे बड़ा अल्लाह की तरफ से आता और तोहफा नहीं मिला है अगर अल्लाह ने किसी को सबर दे दिया। अल्लाहु अकबर, क्या मिलना है उसको, क्या मिलना है उसको, सबर अगर किसी को मिल गया। नबी कहते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबर का मिल जाना अल्लाह का सबसे बड़ा तोहफा है, सबसे बड़ा तोहफा है। अब जो हदीस में कहने जा रहा हूं, अल हदीस सहीहा, शेख अल्बानी रहमहुल्ला ने सही सनद के साथ इस हदीस को बयान किया है। मेरा तो ईमान इस हदीस पर है। खतीब अगर पूछे तो बोल सकते हैं क्या आपका भी ईमान है, क्या भाई आप नमाज पढ़े क्या? नबी ने पूछा था एक सहाबी से, सहाबी ने कहा नहीं पढ़े, तो पढ़ो भी, पढ़ो नमाज पढ़ो। जुमा का खुतबा देते हुए आपने पूछा था, आप अंदर आए मस्जिद में बैठ गए, आप क्या भाई असल नहीं, तो आपने दो रकत नमाज पढ़ी। सहाबी ने कहा नहीं पढ़े, खड़ो भी खड़ो, दो रकत नमाज पढ़ लो। पूछकर बोल सकते हैं मुझे इस हदीस पर यकीन है, क्या आपको यकीन है? इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। सुनो नबी क्या कहते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, अल्लाह के नबी ने कहा, وَعَلَمْ أَنَّ النَّصْرَ مَعَ الصَّبْرِ, जान ले मदद सबर के साथ ही है। सबर करेगा तो अल्लाह की मदद आएगी जरूर, वरना नबी गलत हो जाएंगे, वरना नबी गलत हो जाएंगे। बड़ा लफ्ज कह रहा हूं, ऊंगो नहीं, डुलो नहीं, गौर से सुनो। नबी कहते हैं अन्न नसर मा सबर, सबर के साथ अल्लाह ने नसर को जोड़ दिया है। नसर किसे कहते हैं? मदद। अल्लाह की मदद आकर रहेगी सबर करने वाले के साथ। सुभान अल्लाह, यकीन है ना, यकीन है इंशाअल्लाह। सुभान अल्लाह, व अन الفرج مع الكرب, तकलीफ है, गम है, आज गमों से गुजर रहे हो, तकलीफों से गुजर रहे हो, लोगों के तानों से गुजर रहे हो, जरूर ये हालात नहीं रहेंगे, हालात खुल जाएंगे, अच्छे हो जाएंगे, इसमें सबर से चलो। वो अन الفرج مع الكرب, तीसरा लफ्ज नबी का, वो अन مع العسر يسرا, यकीनन तकलीफ के साथ आसानी है। आज हालात खराब हैं, दुआएं मांगो, मेहनत करो, हालात अच्छे हो जाएंगे इंशाल्लाह। बहैसियत खतीब मैंने सवाल करके इसका जवाब दिया है, मुझे इस हदीस पर पूरा यकीन। नबी कहते हैं अल्लाह की मदद अल्लाह अज़्ज़ वजल ने सबर के साथ जोड़ दिया है। अल्लाह मुझे और आपको, सारी उम्मत को अल्लाह सबर की तौफीक अता फरमाए। मैंने गुज़िश्ता जुमा मस्जिद खलीलुल्लाह आटी नगर में यह हदीस मैंने पढ़ी। जब जब भी यह हदीस मैं पढ़ता हूं, मैं दिल से इस हदीस से मोहब्बत करता हूं। क्या लफ्ज है मेरा? मैं दिल से इस हदीस से मोहब्बत करता हूं। सुभान अल्लाह, मैं दिल से इस हदीस से मैं मोहब्बत करता हूं। अबू मालिक अशआरी रजी अल्लाह अन रावी हदीस है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के नबी का लफ्ज है, अत्तहूर शत्रुल ईमान, पाकी सफाई आधा ईमान है। अल्लाह हमारे मुसलमानों को पाक और साफ बनाए, अल्लाह हमारे मुसलमानों को पाक और साफ बनाए। जिस गली में सबसे ज्यादा कचरा है, आंख बंद करके लोग कहते हैं ये मुसलमानों की गली है, और हमारे साथ उनका सौतेलापन भी है, हमारे साथ हुकूमतों का सौतेलापन भी है, हमारी गलियों पर उनकी निगाह भी अलग होती है, ये और बात है। और अच्छा, ये पाकी सफाई में एक बात मैं कहता हूं, हमारे घर का कचरा सामने वाले के दरवाजे पर, क्या चालाकी है मुसलमानों की, हमारे घर का कचरा सामने वाले के दरवाजे पर, जल्दी उठते हैं, घर झाड़ते हैं, सारा कचरा ले जाकर के सामने वाले के दरवाजे पर, ये चालाकी है तुम्हारी। अल्लाहु अकबर, अत्तहूर शत्रुल ईमान, पाकी सफाई आधा ईमान है। अल्लाह हमारे मुसलमानों को पाक और साफ बनाए इंशाअल्लाह ताला। ये मेरा मौजू नहीं है। दूसरा लफ्ज, अल्हम्दुलिल्लाह तमलाउल मीज़ान, नौजवान साथियों तुम्हें मैं तोहफा दे रहा हूं, एक बार अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ो जी। कुछ भी कमाल नहीं है, इसके लिए उमराबाद से फारिग होने की जरूरत नहीं, सलफिया से सनद लेने की जरूरत नहीं, मदीना मुनव्वरा से मदनी बनने की जरूरत नहीं है। एक बार अगर कोई मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ता है, नबी ने फरमाया जो तराजू है नामे आमाल का, अल्हम्दुलिल्लाह तराजू को नेकियों से भर देता है। अल्लाहु अकबर, अगर किसी ने बैठे बैठे सुभान अल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा, बैठे बैठे दो लफ्ज, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह,
زمین اور آسمان کے بیچ میں جتنی جگہ ہے اللہ اکبر, یہ دو لفظ پڑھنے سے اللہ اتنی نیکیاں دیتا ہے. زمین اور آسمان کو یہ نیکیوں سے بھر دیتے ہیں. سبحان اللہ اور الحمدللہ. پھر نبی نے فرمایا والصلاۃ نور, نماز پڑھو, نماز نور ہے, نماز نور ہے, اللہ ہمیں پڑھنے کی توفیق دے. وہ صدقۃ برہان, صدقہ دو, صدقہ دلیل ہے تمہارے مومن ہونے کی. وہ صبر دیا, یہ میرا عنوان ہے آج کا, اور صبر روشنی ہے. کیا کہا نبی نے؟ میرا عنوان نہیں بھائی, جو خطاب میرا نوٹ کر رہے ہیں, عنوان نماز کے بعد مت پوچھو, عنوان یہی ہے, صبر روشنی ہے. نبی نے کیا کہا؟ نبی کا لفظ ہی عنوان ہے. وہ صبر دیا, صبر روشنی ہے. یاد رکھو میرے بھائیوں, جس کی زندگی میں صبر ہے نبی گواہی دیتے ہیں اس کی زندگی میں روشنی ہے. اللہ اکبر, اس کی زندگی میں روشنی ہے. کسی بھی مرحلے سے نکل جائے گا, کسی بھی اندھیرے سے باہر نکل جائے گا, کسی بھی تکلیف سے باہر نکل جائے گا, یہ نبی کی گواہی ہے. اللہ یہ صبر کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے, صبر کی اہمیت اور اس کی فضیلت پر. ابھی ایک بڑے آدمی کا میں تذکرہ, کس کس چیز پر ہمیں صبر کرنا ہے, اس کے لیے میں آپ کے سامنے زین العابدین رحمت اللہ علیہ کا قول میں پیش کرتا ہوں. کن کا قول؟ کن کا قول؟ عن علی ابن الحسین ابن علی, عن علی ابن الحسین ابن علی, حضرت حسین کے بیٹے علی, حضرت حسین علی کے بیٹے, اور حضرت حسین کے بیٹے بھی علی, کیسا ہے نام؟ عن علی ابن الحسین ابن علی, نام رکھ سکتے ہیں, اور زندہ رہا تو بھی رکھ سکتے ہیں, دادا ابھی زندہ ہے, دادا کا نام پوترے کو رکھ سکتے ہیں, حضرت علی کے پوترے کا نام بھی علی. عن علی ابن الحسین ابن علی زین العابدین, انہی کا لقب ہے زین العابدین. سمجھتے ہیں زین العابدین کا اردو معنی کیا ہے؟ زین العابدین کا اردو معنی کیا ہے؟ سبحان اللہ, ان کا لقب ہے یہ زین العابدین. آپ سمجھتے ہوں گے یہ الفاظ ہم وہ مسجدوں میں سنتے ہیں, آج اس مسجد میں اس لفظ کو بولا جا رہا ہے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خان وادہ ہے, یہ اللہ کے نبی کے آل بیت ہیں, حضرت علی کے پوترے ہیں. زین کہتے ہیں خوبصورتی کو, عابد کہتے ہیں اللہ کا عبادت کرنے والا. سارے عابدین اللہ کی جو عبادت کرتے ہیں یہ ان کی خوبصورتی ہیں. اللہ اکبر, زین ہے یہ ان کا, زین العابدین. یہ روایت کرتے ہیں علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ, سورہ بقرہ کی آیت نمبر 150 پر 5 میں ابن ابی حاتم کی روایت سے, ان کی روایت سے اس چیز کو نقل کیا ہے. میں نے اسے نوٹ کیا, تقریباً 19 سال سے میں لگاتار اس قول کو ایک مسجد میں ذکر کر رہا ہوں. 19 سال سے 19 مرتبہ میں نے ذکر کیا ہے. رمضان المبارک میں تراوی کے بعد کے دروس میں سورہ بقرہ کی شرح کرتے ہوئے, اس کی تفسیر کرتے ہوئے ہمیشہ میں یہ ذکر کرتا ہوں. قول علی ابن الحسین حسین زین العابدین, زین العابدین کہتے ہیں اذا جمع اللہ الاولین والآخرین, قیامت کے روز اللہ عز و جل جب پہلوں کو اور آخریوں سب کو اللہ جمع کرے گا, اگلوں کو بھی جمع کرے گا اور پچھلوں کو بھی اللہ عز و جل جمع کرے گا. ینادی منادن, ایک پکارنے والا قیامت میں پکارے گا, اين الصابرون, کہاں ہیں بے صبر کرنے والے, ليدخلوا الجنة قبل الحساب, حساب سے پہلے جنت میں چلے جاؤ. کیا جی؟ سوتے رہو گے تو سوتے ہی رہو گے, زندگی بھر سوتے رہو گے. کیا لفظ ہے؟ حساب سے پہلے جنت میں جاؤ. ایک فرشتہ کھڑ کے پکارے گا, ينادي منادن اين الصابرون اذا جمع الله الاولين والاخرين ليدخلوا الجنة قبل الحساب فيقوم عنق من الناس, کچھ گردنیں کھڑی ہوں گی. کیسا لفظ ہے؟ کچھ سارے لوگوں میں کچھ گردنیں, کچھ لوگ کھڑے ہو جائیں گے. فتتلقاهم الملائکہ, جو فرشتے ہیں, عام فرشتے جو مقرر کیے گئے ہیں, وہ فرشتے ان سے سوال کریں گے الی این یا بنی آدم, اے آدم کے بچوں کہاں جا رہے ہو؟ فیقولون الی الجنہ, وہ کہیں گے ہم جنت میں جا رہے ہیں. فیقولون وقبل الحساب, حساب سے پہلے تمہیں جنت دی گئی ہے. قالوا نعم, تو وہ جواب دیں گے ہاں ہمیں اللہ نے حساب سے پہلے جنت دیا ہے. قالوا ومن انتم, فرشتے ان سے سوال کریں گے تم ہو کون, تم کیا کرتے تھے اللہ نے اس کے بدلے تمہیں حساب سے پہلے جنت دی ہے؟ وہ جواب دیں گے نحن الصابرون, ہم کیا کرتے تھے, ہم کیا کرتے تھے, صبر کرتے تھے. صبر کا بڑا, بہت بڑا اجر ہے ہمارے پاس, صبر کرتا. فرشتوں کا سوال دیکھو, وما كان صبركم, کس چیز پر تم صبر کرتے تھے؟ صبرنا على طاعت اللہ, اللہ کی اطاعت پر ہم صبر کیے. یہ عنوان کا آخری حصہ, اللہ کی اطاعت پر ہم نے صبر کیا.
وہ صبر نام معصیت اللہ, گناہ چھوڑنے پر ہم نے صبر کیا, ہماری وفات اسی حالت میں ہوئی, تو فرشتے کہیں گے انتم کما قلتم ادخلوا الجنہ فنعم اجر العاملین, عمل کرنے والوں کا اجر ہمیشہ اچھا ہوتا ہے, جنت میں داخل ہو جاؤ. سبحان اللہ, بہت بڑا اجر ہے میرے بھائی. تین چیزوں پر, سب سے پہلے 10-15 منٹ جمعہ کے ہمارے ہیں, ان 10-15 منٹ میں کوشش اس بات کی کریں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی. صبر ہے کیا؟ میں نے الحمدللہ تقریباً 25 منٹ, اذان کو اگر چھوڑ دیا جائے, میرے عربی خطبے کو چھوڑ دیا جائے, 20 منٹ تقریباً صبر کی اہمیت اور صبر کی فضیلت اس پر میں نے آپ کے سامنے کہا ہے. ابھی جو رہ گیا ہے وقت, صبر بولتے کسے ہیں, کس کو صبر بولتے ہیں؟ اللہ سب سے پہلے آپ میرے لیے دعا کرو, اللہ مجھے صبر والا بنائے. جی ہاں, میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں, اللہ میرے بھائیوں کو, ان کی اولاد کو, ان کی نسلوں کو اللہ صبر والا بنائے. جی آپ نے میرے لیے دعا کیا صرف, میں نے آپ کی نسلوں کے لیے دعا کیا ہے, آنے والی نسلوں تک کے لیے میں نے آپ کے لیے دعا کیا ہے. اللہ یہ عظیم نعمت ہماری اولاد کو, ہماری نسلوں کو, امت مسلمہ کو اللہ عطا فرمائے. صبر کا جو معنی علماء کرام نے بیان کیا ہے, حبس النفس, اپنے نفس کو کنٹرول میں رکھنا, باندھ کے رکھنا. کیا کرنا؟ نفس کو باندھ کے رکھنا, زبان پر شکوا نہیں آنا, زبان بھی ہے اس میں, زبان پہ شکوا نہیں آنا, جذباتی نہیں ہونا, نفس کو کنٹرول پہ رکھنا. تین چیزوں پر, کتنے کتنی چیزوں پر؟ پہلی چیز اللہ کی اطاعت پر نفس کو باندھنا, دوسری چیز گناہ چھوڑنے پر نفس کو باندھنا, تیسری چیز بری تقدیر پر, مصیبتوں پر, مصائب پر نفس کو باندھ کے رکھنا. یہ تین چیزوں پر جو صبر کرے گا, یہ جو میں نے 20 منٹ فضیلتیں تمہارے سامنے بیان کی, اسے وہ فضیلتیں ملیں گی انشاءاللہ تعالی. اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. نیکی کرنے پر صبر کی ضرورت ہے. اب ذرا اس کی تھوڑا سا شرح میں جاتے ہیں. سب سے پہلے ایمان پر ڈٹے رہنا, یہ سب سے بڑی نیکی ہے, اور آج کے زمانے میں تو یہ بہت اہم ہے. کئی لوگوں کو میں دیکھ رہا ہوں, کئی اسکول چلانے والے, کمپنیاں چلانے والے ڈگمگا رہے ہیں, ڈگمگا رہے ہیں. پہلے ان کی باتیں الگ ہوتی تھی, ان کے چہرے الگ ہوتے تھے, ان کے لباس الگ ہوتے تھے, آج ان کی باتیں الگ ہو رہی ہیں, ان کا سوچنے کا انداز بدل رہا ہے, اس لیے کہ وہ ڈر رہے ہیں. حالتوں کا مقابلہ کرنا, ایمان پر صبر سے ثابت قدم رہنا. سبحان اللہ, لوگ کہیں گے, حالات بدلیں گے, چھپ نبی نے نہیں کہا. ترمذی کی حدیث آنے سے پہلے پھر ایک بار میں نے دیکھا, 8 صحابہ حدیث کے راوی, کتنے کتنے؟ 8 صحابہ حدیث کے راوی, 8 صحابہ یہ حدیث کو بیان کرتے ہیں. نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, ان من ورائکم ایام الصبر, آنے والے دن صبر کے ہیں. نبی وہ زمانے میں بول دی, اللہ اکبر. اس کے بعد کے جو ایام آئیں گے, ان من ورائکم ایام الصبر, اور ایسے حالات رہیں گے, القابض علی الجمر, اس دین پر چلنے والا ایسا ہوگا گویا کہ وہ کولتھی, ہماری زبان میں کہتے نہیں, شولے کو ہاتھ میں پکڑ رہا ہے. کیسا؟ گرم گرم شولے کو ہاتھ میں پکڑ رہا ہے, اس طریقے سے دین پر چلنا ہو جائے گا. مگر یاد رکھو, ایسے زمانے میں جو ایمان پر رہے گا, جو دین پر رہے گا, تس سے مس نہیں ہوگا, کمپرومائز نہیں کرے گا اپنے دین میں. نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, اسے 50 لوگوں کا ثواب دیا جائے گا. کتنے کتنے؟ ابھی میرے نوجوان کو سمجھ میں نہیں آیا, کیا بڑی بات ہو گئی, 50 لوگوں کا. صحابی نے نبی سے سوال کیا, اے اللہ کے رسول, 50 اس زمانے کے لوگ یا 50 صحابہ؟ 50 صحابہ کا ثواب دیا جائے گا یا 50 اس زمانے کے لوگوں کا؟ سبحان اللہ, نبی کا جواب کیا تھا؟ نبی کا جواب کیا تھا؟ جی 50 صحابہ کا, 50 صحابہ کا ثواب ملے گا. آنے والے دن خراب رہیں گے, مگر دین پہ چلنے والا, صبر سے قائم رہنے والا, 50 صحابہ کا صبر یا 50 صحابہ کا ثواب ایسے ہی پھکٹ میں نہیں ملے گا میرے بھائی. اس کے لیے قربانیاں دینی پڑے گی, قربانیاں دینی پڑے گی. حالات اللہ بدلے گا انشاءاللہ. دین پر چلنے کے لیے میں ایک بار دعا کرتا ہوں ڈاکٹر اقبال رحمہ اللہ کے لیے. ڈاکٹر, کچھ لوگوں کو علامہ بولنے پر ان پر اعتراض ہے, ڈاکٹر اقبال کے لیے میں دعا کرتا ہوں. انہوں نے کہا یہ شہادت گہ الفت میں قدم رکھنا ہے, لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمہ ہونا. کیا بات ہے, اللہ اکبر, میرا پورا جمعہ ایک شعر میں بول دیو. یہ شہادت گہ الفت میں قدم رکھنا ہے, اسلام پہ چلنا کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں ہے,
یہ شہادت گاہ الفت میں قدم رکھنا لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا، یہ آسان نہیں ہے میرے بھائی۔ دوسری چیز، نیکی کرنے پر ہمیں صبر چاہیے، اللہ تعالی ہمیں صبر عطا فرمائے۔ دوسرا، اس کی دعوت دینے پر صبر چاہیے، اللہ تعالی یہ حالات آسان فرمائے۔ تیسرا، نماز پڑھنے کے لیے صبر چاہیے، بدن نہیں مانتا، صبح میں بستر چھوڑ کر اٹھیں، حیا علی الصلاۃ حیا علی الفلاح۔ آج تو وہ بھی مائک میں نہیں ہو رہی ہے، نہیں مائک میں وہ بھی نہیں ہو رہی ہے، حیا علی الصلاۃ، آؤ بھی نماز کی طرف، آؤ بھی کامیابی کی طرف۔ بارش پڑ رہا ہے، ٹھنڈ ہے، رات میں جناب 2 بجے سوئے ہیں، 12 بجے سو گئے تو جلدی سو رہی ہے، کتنے 12 بجے سو گئے تو جلدی سو رہے، رات میں 2 بجے ان کا سونا ہے، صبح میں 9 بجے ان کا اٹھنا ہے، فجر کی اذان دی جا رہی ہے، کہاں سے آپ نماز پڑھیں گے؟ اگر آپ میں صبر نہیں ہوگا تو آپ نماز کے لیے اٹھ بھی نہیں سکتے، آپ ہے نہیں ہے بھائی۔ نماز پڑھنے کے لیے صبر، زکات یہ تو بڑی بات ہے، کئی کو میرے پیسے میں دینا، کتنے لوگ مجھے بولتے ہیں، میں نے کئی بار کہا، ہمارے استاذ کو اللہ رحم فرمائے، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، پیسے چھوٹے رہتے ہیں تو دل بڑا رہتا ہے، پیسے بڑے ہوتے ہیں تو دل چھوٹا ہوتا ہے، ایسا ہمارے استاد بولتے تھے، سبحان اللہ۔ 100 روپے میں 10 روپے بڑے شان سے میں دیتا ہوں، اٹھا لے لے کر جا، 1000 روپے میں 100 روپے میرا دل ذرا چھوٹا ہو جاتا ہے، 1000 میں میں 100 نہیں دے سکتا، 1 لاکھ روپے میں 10,000 تو میں سوچ بھی نہیں سکتا، 1 کروڑ میں 10 لاکھ تو میں دماغ میں بھی نہیں لا سکتا۔ جیسے جیسے یہ رقم بڑھے گی، ایسے بھی لوگ ہمارے اس بنگلور میں رہتے ہیں، دعا کرو اللہ سے 10-10 کروڑ بھی ان کی زکات نکلتی ہے، کتنی اور نکال رہے ہیں، وہ نکال رہے ہیں، ہر سال نکالتے ہیں 10-10 کروڑ بھی، اللہ نیت کرو بیٹھ کر، اللہ مجھے دیا تو میں بھی نکالوں گا انشاءاللہ، ایسے ہی ثواب کما کر جاؤ گے نا، ایسے ہی ثواب کما کر جاؤ گے۔ میرے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے کہا انہوں نے، اس سال میری زکات اتنی نکلی ہے، جی ہاں آپ دیکھیے گا ذرا، 10-10 کروڑ بھی، جتنی بڑی رقمیں نکلتی ہیں، اللہ عز و جل ان کے کاروبار میں، ان کی صحت میں، ان کے علم میں، ان کی اولاد میں، ان کی زندگی میں اللہ خیر و برکت عطا فرمائے، جو اتنا نکال رہے ہیں الحمدللہ۔ اللہ ریاکاری سے بچائے، قیامت میں اللہ ان کے لیے ذخیرہ آخرت بنائے، ہماری دعا ہے، ہماری دعا ہے، سبحان اللہ۔ زکات نے حج ابھی ہو کے آیا ہوں میں، اللہ قبول فرمائے۔ ہر جگہ پر وہاں کا پولیس والا، وہاں کا متوا ایک ہی لفظ کہتا ہے، صبر حاجی، کیا بولتا ہے؟ صبر حاجی، حاجی صبر، طواف میں صبر، سعی میں صبر، مینا میں صبر، عرفہ میں صبر، کنکری رنگل جمرات میں صبر، ہر رکن میں صبر۔ بغیر صبر کے نہ زکات، نہ حج، نہ نماز، نہ ایمان، کوئی رکن نہیں ہو سکتا ہمارا، ہر جگہ ہمیں صبر کی ضرورت ہے۔ خاص طور سے میرے بھائی، بچوں کی پرورش میں صبر چاہیے، کہاں کہہ رہا ہوں میں، بچوں کی پرورش میں۔ میں ہمارے والدین کو دعا دیتا ہوں، 8 سال کے بچے کو اپنے سے دور کرنا معمولی بات نہیں ہے، ہے کیا؟ ہم نہیں کرتے۔ اس سال بڑی چار مینار میں ایک حافظ صاحب نماز تراوی سنائی، اس سال مرکزی مسجد چار مینار میں اس سال عبدالعظیم صاحب کی جگہ پر ایک حافظ صاحب نماز تراوی سنائے۔ ان کے والد نے مجھ سے کہا، پہلی بار، ایک ہی بیٹا میرا، عمر آباد میں چھوڑ کر میں بس میں بیٹھ کے آ رہا ہوں، بس میری آنکھوں سے آنسو جا رہے ہیں، میں میرے بچے کو زندگی میں کبھی اس عمر کے 8 سال کے بچے کو میں نے جدا نہیں کیا، میں اس کی تربیت کے لیے، اس کے اخلاق کے لیے، اس کے علم کے لیے میں اتنا رو رہا ہوں کہ بس میں بیٹھے ہوئے لوگ مجھ سے پوچھ رہے ہیں، آپ اتنا کیوں رہے، کوئی مر گئے کیا، یا تمہارا بٹوا چوری ہو گیا ہے، کیوں آپ رو رہے ہیں؟ یہ بچوں کی تربیت میں صبر چاہیے، اگر بے صبرے بنیں گے تو بچوں کی ہم اچھی تربیت نہیں کر پائیں گے۔ ماں باپ کو پالنے میں صبر چاہیے، کہاں؟ میں ایک لفظ اس ممبر سے کہتا ہوں، جی ہاں، وہ نعمت آپ کے پاس ہے، آپ اسے سنبھال کے رکھو۔ کھانا پانی دینا یا کوئی بھی دے دے گا، ماں باپ کو کھانا دینا، ماں باپ کو پانی دینا، ماں باپ کو رہنے کی جگہ دینا، ماں باپ کو دوائی کا انتظام کرنا، کوئی بھی کر دے گا۔ بڑھاپے کی عمر میں ان کی زبان سے جو الفاظ نکلتے ہیں، وہ کبھی کسی کی غیبت کر دیں گے، کبھی کوئی ایسا لفظ بولیں گے، پنچ ہوگا، چبے گا، اس پر صبر کر کے ان کی دیکھ بھال کرنا، تبھی تمہیں جنت ملے گی، ورنہ کھانا پانی تو کوئی بھی دے سکتا ہے میرے بھائی۔ کوئی بھی چیز میں صبر چاہیے، اللہ ہمیں صبر کرنے والا بنائے۔ یہ پہلی قسم ہے صبر کی، وقت بہت تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے۔ دوسری چیز، ایک اس میں حدیث میں نے بڑی اہمیت کے ساتھ نوٹ کی ہے، اللہ مجھے اور آپ کو اللہ عمل کی توفیق دے۔ میں تو یہ کہتا ہوں، کبھی کبھی کوئی امام ٹکے گا نہیں اگر اس میں صبر نہیں ہے،
مسجد کا کوئی امام بھی نہیں ٹکے گا, اس لیے کہ صبر رہا تو وہ امام. آپ کہتے ہیں یہ امام 30 سال سے ہیں, کتنے سال سے؟ ہمارے شہر بنگلور کے ایک بہت اچھے امام, ہم بہت ان کو چاہتے ہیں, سب چاہتے ہیں ان کو ماشاء اللہ, 35 ایئرس, 30 پر 5 سال ایک ہی مسجد میں خدمت انجام دیے. ان کی تقریریں سن کے ہمارا ایمان مضبوط ہوا ہے. آج انتقال ہو گیا ہے وہ, ان کا دبئی پہلی بار گئے, وہاں جب گئے تو کام کے لیے گئے, کام ملا نہیں. شیخ نے کہا آپ آنے میں لیٹ کر لیے, میں نے دوسرے کو رکھ لیا. انہوں نے اس سے کہا میں 3 لوگ میری مسجد میں ایسے ہیں, اتنا مجھے ستاتے ہیں, اتنا مجھے آپ مسجد کی صفائی کا کام دے دیجئے, واپس مجھے بنگلور مت بھیجئے. سبحان اللہ, ہیں لوگوں کی باتیں دل کو چپتی ہیں. جس کا اپنی بیٹی پہ نہیں چلتا وہ امام پہ چلاتا ہے, گھر جس کا گھر میں نہیں چلتا وہ امام پہ چلاتا ہے. انہوں نے کہا میرے دل چھلنی ہو گیا ہے, مجھے ایسی باتیں کرتے ہیں, مجھے واپس نہ بھیجئے. شیخ نے اس سے بھی اچھا کہا, تم تو 3 لوگوں سے ڈر کر آ گئے. حضرت شعیب کے بارے میں اللہ قرآن میں کہتا ہے 9 ٹیمیں 9 جماعتیں ان کو ستاتی تھی, پھر بھی شعیب چھوڑ کے نہیں بھاگے, اب تو تمہیں رکھوں گا نہیں, واپس جاؤ بنگلور کو. سبحان اللہ, واپس بنگلور کو آئے, مگر زندگی اللہ نے ان کی اچھی کر دی. کوئی آدمی اگر صبر نہ ہو میاں بیوی کا رشتہ نہیں چلے گا, خاص طور سے ہر وارم کوئی نہ کوئی مسئلہ. دنیا میں کوئی عورت 100% کرکٹ نہیں ہے, دنیا کی کوئی عورت 100% کرکٹ نہیں ہے. پورے غور سے سنو, رسول کے ممبر سے کھڑے ہو کر ہوش و حواس میں کہہ رہا ہوں, یہ میری بات نہیں, شیخ البانی, شیخ ابن عثیمین, شیخ بن باز, تینوں کہتے ہیں نبی نے کہا اللہ نے ٹیڑھی ہٹی سے پیدا کیا ہے, تھوڑا بہت ٹیڑھا پن رہے گا عورت میں, اسی ٹیڑھے پن کے ساتھ ہمیں زندگی گزارنا ہے, ہمیں لے کے چلنا ہے, مجھے 100% کرکٹ چاہیے تو پھر آپ کو جنت میں حور ملے گی, یہاں تو نہیں ملے گی آپ کو. صبر کے ساتھ چلیں گے تو رشتے بنیں گے, اگر صبر کے ساتھ نہیں چلیں گے میاں بیوی کا رشتہ بھی نہیں چلے گا. اللہ ہمیں صبر والا بنائے. دوسری جو قسم ہے صبر کے اندر, میں یہاں ایک بات بتا دوں, 1 مہینے سے قریب میں نے گزشتہ جمعہ بھی اعلان کیا, آج اور آپ سے میں درخواست کر رہا ہوں, آپ دعا کریں میرے بھائیوں انشاءاللہ. عائشہ نام کی ایک عورت, اس نے کلمہ پڑھا ہے, کچھ سال پہلے وہ مسلمان ہوئی ہے, اس کے شوہر بھی مسلمان ہوئے ہیں, ان کا ایک بچہ ہے, بیٹے کا نام زکریہ ہے. بچہ پیٹ میں درد ہوا, لے کر گئے, آپریشن کیے, پھر دوبارہ ان کو پریشانی آئی, پھر لے کر گئے, بچے کی صرف سانسیں چل رہی ہیں, پائپ سے اس کو اناج ڈالا جا رہا ہے. میں دعا کرتا ہوں اللہ وہ دونوں جو اس دین میں آئے ہیں قربانی دے کر, اللہ ان کے بچے کو صحت عاجلہ کامل عطا فرمائے. اللہ زکریہ چھوٹے معصوم بچے کو اللہ زندگی عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ یہ دونوں کو, اور وہ عورت اس وقت کہتی ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے آزما رہا ہے, اور اللہ نے نبیوں کو بھی بچوں میں آزمایا ہے, میں اللہ کا شکریہ ادا کرتی ہوں, اللہ نے مجھے اس قابل سمجھا ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. میں نے کئی بار بھی کہا, آج بھی کہتا ہوں میں, اللہ عز و جل اس بچے کو شفائے عاجلہ کامل عطا فرمائے, دنیا کے ہر بیمار کو اللہ شفائے عاجلہ کامل عطا فرمائے. دوسری قسم جو آتی ہے, گناہ چھوڑنے پر ہمیں صبر کی ضرورت ہے. ایک ہی لفظ کہوں گا, وقت ہو چکا ہے, کوئی گانا سننے والا ہے, فلمیں دیکھنے والا ہے, نشہ کرنے والا ہے, گالیاں دینے والا ہے, بات بات پر غصہ کرنے والا ہے, یہ چھوڑنے کے لیے بھی صبر کی ضرورت ہے. اللہ سے میں دعا کرتا ہوں اللہ وہ صبر ہمیں عطا فرمائے کہ ہم گناہ چھوڑ سکیں, اللہ وہ صبر ہمیں عطا فرمائے کہ ہم گناہ چھوڑ سکیں. تیسری قسم, جمعہ ختم کریں گے انشاءاللہ, مصیبتوں پہ اللہ ہمیں صبر کی توفیق عطا فرمائے. کس پہ؟ دیکھ رہے ہیں پانی کی مصیبت کیسی ہے, دیکھ رہے ہیں آپ, یہ پانی اللہ کی نعمت بھی ہے اور اللہ کا عذاب بھی ہے. یہ نوح کی قوم کو پانی کا عذاب آیا ہے, فرعون کو پانی کا عذاب آیا ہے, یہ عذاب بھی بن سکتا ہے. کیا سمجھتے ہیں ہم لوگ ادھر سمندر نہیں ہے تو ادھر نہیں آئے گا پانی؟ جی حیدرآباد میں کون سا سمندر ہے, کس طریقے سے ڈوبا تھا حیدرآباد, پاکستان کا سوات علاقہ, کس انداز میں ہزاروں لاشیں آپ تیرتی ہوئے دیکھ رہے ہیں. یہ ان چیزوں پہ صبر کرنا بہت بڑی بات. اللہ عز و جل ان تقدیر پر بھی اللہ ہمیں صبر کی توفیق عطا فرمائے. چھوٹی سی ایک حدیث بول کر اپنی بات میں ختم کر لیتا ہوں. میرے اسکول میں ایک بچہ پڑھتا تھا پہلے, ابھی نہیں پڑھ رہا ہے, اس کا چھوٹا بھائی 3 سال کا اچانک انتقال ہو گیا, 3 سال کا بچہ, ماں باپ پریشان حیران, یہ بولنے کی بات ہے جس پر گزرتا ہے اسے معلوم ہے ہوتا کیا ہے, ماں باپ حیران, ڈپریشن, کیا پتا نہیں کیا کیا لوگ ہو جاتے ہیں ایسی حالت میں. سبحان اللہ, مگر کچھ دیر میں نبی کی حدیثوں نے اسے اٹھا کے کھڑا کر دیا, کچھ دیر میں
اللہ کے رسول کی حدیث نے اسے اٹھا کے کھڑا کر دیا, کہا میرے رسول اگر کہتے ہیں تو میں میرے 3 سال کے بچے پر بھی میں صبر کرتا ہوں. سبحان اللہ. نبی نے کیا کہا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہیں, میں نے وہ صحابہ کا نام بھی الحمدللہ نوٹ کیا ہے, سعد بن عبادہ نبی کے ساتھ کھڑے ہیں, معاذ بن جبل نبی کے ساتھ کھڑے ہیں, عبی بن کعب نبی کے ساتھ کھڑے ہیں, زید بن ثابت نبی کے ساتھ کھڑے ہیں, اور صحابہ کے ساتھ اللہ کے رسول کھڑے ہوئے صلی اللہ. ایک آدمی آیا, کہا آپ کو حضرت زینب بلا رہے ہیں. کون بلا رہے ہیں؟ اللہ کے نبی آپ کو حضرت زینب بلا رہے ہیں. زینب کون ہے؟ زینب کون ہے؟ نبی کی بڑی بیٹی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی بیٹی. آپ کو حضرت زینب رضی اللہ عنہا بلا رہی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ میں گئے. حضرت زینب کا بیٹا یعنی نبی کا کیا ہوا؟ یہ نواسا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نواسا, حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کا بیٹا, اٹھا کر ہاتھ میں نبی کے دے دیا. انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گود میں اس بچے کو رکھے. مشکیزے کا لفظ بعض حدیثوں میں, چھوٹا بکری کا بچہ اگر اسے ذبح کر کے ڈالا جائے ہاتھ پیر کیسے مار. نبی کا نواسا نبی کی گود میں ہاتھ پیر مارنے لگا, ایک دم تڑپڑے ہاتھ پیر مارنے لگا اور تھوڑی دیر میں دم چھوڑ دیا. سبحان اللہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے بے ساختہ آنسو آ گئے, نبی رونا شروع کر دیے. سبحان اللہ. سعد نے پوچھا, سعد ایک تھے نا صحابی, اللہ کے نبی آپ بھی روتے ہیں؟ آپ بھی ایسے موقع پہ روتے ہیں؟ نبی نے ایک لفظ کہا, میں نے لفظ نوٹ کر لیا, ہذہ رحمت جعلہ اللہ فی قلوب عبادہ, یہ رحمت ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کے دل میں رکھا ہے, ایسے موقع پہ آنکھ سے آنسو جانا یہ غلط نہیں ہے, چیخ مارنا چلانا نوحہ کرنا یہ حرام ہے. اور نبی نے ایسے سارے موقعوں کے لیے ایک دعا ہمیں سکھائی ہے, وہ دعا انشاءاللہ ہم ضرور یاد رکھیں گے اپنی ساری زندگی میں انشاءاللہ. انا للہ ما اخذ, کیا دعا ہے؟ انا للہ ما اخذ, جو لے لیا وہ اللہ کا تھا اللہ نے لے لیا. سبحان اللہ. انا للہ ما اخذ وَلَهُ مَا أَعْطَى, اور جو چھوڑا ہے وہ بھی اللہ کا ہے. وَكُلُّ شَيْءٍ عِنْدَهُ بِأَجَلٍ مُسَمَّى, ہر چیز کا اللہ کے پاس ایک ٹائم ہے, وہ ٹائم آیا تو وہ چیز چلی جائے گی. اللہ اکبر. وَكُلُّ شَيْءٍ عِنْدَهُ بِأَجَلٍ مُسَمَّى فَلْتَصْطَبِرْ وَلْتَحْتَسِبْ, اپنی بچی سے کہہ رہے ہیں صبر کر میری بچی, اللہ سے ثواب کی امید رکھ. سبحان اللہ. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں, وقت زیادہ ہو چکا ہے, اللہ عز و جل ہر حال میں اللہ ہمیں صبر کرنے والا بنائے, خاص طور سے یہ جو حالات ہمارے اوپر گزر رہے ہیں, اللہ ان حالات میں صبر کر کے دین پر ثابت قدم اللہ ہمیں رہنے کی توفیق عطا فرمائے. میں اللہ سے دعا گو ہوں, یقیناً بہت درد کی بات ہے, جہاں بھی پانی آیا ہے, سیلاب آیا ہے, کوئی بھی ملک ہو, دنیا کا کوئی بھی حصہ ہو, چاہے مسلمان ہو چاہے ہندو ہو, کوئی بھی ہو, کوئی بھی انسان ہو, اگر اس تکلیف میں ہے, میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ اس کی تکلیفوں کو دور فرمائے, اللہ انہیں صبر عطا فرمائے, اللہ انہیں نعم البدل عطا فرمائے. صرف انہی کو نہیں, جتنے بھی لوگ اس دنیا کے اندر مجبور ہیں اللہ ان کی مجبوریوں کو دور فرمائے, جتنے لوگ پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے, جتنے لوگ بیمار ہیں اللہ ان کو شفاء عاجلہ کاملہ عطا فرمائے, اللہ انہیں شفاء عاجلہ کاملہ عطا فرمائے, اللہ انہیں شفاء عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. جتنے لوگ قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں, قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں, دعا کرو اللہ سے, تمہارے میرے لیے یہ بڑا ہے, اللہ کے لیے بڑا نہیں ہے. جتنے لوگ قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں اللہ ان کے سر سے قرض کے بوجھ کو دور فرمائے, اللہ ان کے سر سے قرض کے بوجھ کو دور فرمائے, اللہ مرنے سے پہلے ایک رائی کا دانہ بھی ان پر قرض کا بوجھ نہ رہے, اللہ زندگی میں قرض کا بوجھ ان سے اللہ ہلکا فرما دے. جتنے لوگوں پر بچیوں کی ذمہ داریاں ہیں اللہ انہیں اتنی طاقت عطا فرمائے وہ ذمہ داریوں سے سبک دوش ہو سکیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہر مسلمان کو توحید کی دولت عطا فرمائے, اللہ میرے ہر بھائی کو توحید کی دولت عطا فرمائے, میرے ہر بھائی کو بدعات سے بچائے, اللہ تعالیٰ سنت کی دولت عطا فرمائے, اللہ میرے ہر بھائی کو شرک کی نحوست سے بچائے, اللہ ایسے عمل کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو, وہ نبی کے طریقے پر ہو, اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی نبی کریم, بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنا وإياكم بالآیات والذکر الحکیم انه تعالی.